امت سے کہہ دو یہ عزم کیا ہے ہم سب نے، جو حق کے مقابل آئے گا ہم اس کو مٹا کر دم لیں گے۔ ہم ایک خدا کے قائل ہیں، پندار کے ہر پت توڑ دیں گے۔ ہم حق کے نشاں ہیں دنیا میں، باطل کو مٹا کر دم لیں گے۔ جو سینے دشمن چاک کرے، باطل کو مٹا کر خاک کرے، یہ روز کا قصہ پاک کرے، وہ ضرب لگا کر دم لیں گے۔ یہ فتنہ و شر کے پروردہ تخریب کے سامان لاکھ کرے، ہم بزم سجانے والے ہیں، ہم بزم سجا کر دم لیں گے۔